अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं? ठीक ठाक हैं? उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। मैं भी खैरियत से हूँ। तो जनाब, मैं हाजिर हूँ एक नई और अच्छी वीडियो के साथ। एंड तक ज़रूर देखिए, आपको मज़ा आ जाएगा। इसमें वो सारी बातें हैं जो आपने शायद ही पहले कभी सुनी हों। तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर ज़रूर कीजिए, ठीक है? तो चलिए जी, स्टार्ट लेते हैं अपनी वीडियो का। तो अब देखिए, बात सुने। मैं तो सोचती हूँ कोई बंदा परफेक्ट नहीं होता। अब अंबर जो नई नई खुद से शॉपिंग करती है, ज़ाहिरी बात है, पहले अपनी शॉपिंग में भी वो कोई परफेक्शन तो इसकी थी नहीं। कभी कुछ चीज़ ले रही है, कभी कुछ ले रही है। बच्चे की बारी आई है तो बच्चे के शूज़ ही नहीं ले रही। उसे चाहिए कि बच्चे के शूज़ भी ले शॉपिंग के दौरान, क्योंकि बच्चा तो अब खैर से वॉकर में बैठता है और ज़ाहिरी बात है, वॉकर वाले बच्चे तो फिर पाँव गंदे करते हैं या पाँव सख्त हो जाते हैं उनके। तो अंबर को चाहिए थोड़ी केयर करे। और अंबर जब भी किसी के लिए गिफ्ट ढूंढती है तो सस्ता ही ढूंढती है। और मैं तो हैरान हूँ, ऐसा नहीं होना चाहिए। आपकी भांजी है तो आपको तो अच्छे से अच्छा गिफ्ट लेना चाहिए उसके लिए। और आपके शोहर ने तो बिल्कुल ही बाइकआउट कर दिया, आना जाना ही छोड़ दिया। ना आपकी अम्मी के घर आते हैं, ना जी बर्थडे पे आते हैं, ना आपको लेने आए, अंदर तक आए। तो ऐसा क्यों है, ये तो खैर आपको बताना पड़ेगा किसी वीडियो में। बिल्कुल कट ऑफ करके बैठ गए हैं। और अब तो तुम अपनी सासू माँ को भी वीडियो में नहीं लाती। मतलब पहले तो लाती रहती थी, अब बिल्कुल भी नहीं लाती। एक हल्का सा जैसे दिखा दिया कि किसी की मौजूदगी है और दैट्स इट। जब भी तुम्हारे शोहर को मतलब देखा गया है ना, तो वो बड़ा अजीब से हुलिये में होता है, मुंह भी फूला होता है। मतलब जैसे इस बंदे ने तैयार होना ही छोड़ दिया, दिल ही छोड़ दिया। अंबर, अब ये है कि इस बंदे को खुश रखना तुम्हारा काम है। अब एक और चीज़ कि मुझे तो ये लगता है कि बर्थडे पे जाने का प्लान ही नहीं था आपका, क्योंकि अगर होता तो इतनी इमरजेंसी में आप गिफ्ट लेने के लिए ना निकलती। और फिर गिफ्ट भी नहीं लिया हुआ था और अब अचानक गिफ्ट भी ले लिया। और आप लोग तो किसी से लगा के नहीं रखते। इत्तेफाक मोहब्बत वाली तो बात ही नहीं है यहाँ पे। देखा जाए तो ससुराल में भी झगड़ा डाल के बैठे होते हैं आप लोग, मतलब दोनों बहनें, और आपस में भी झगड़ा डाल के बैठे होते हैं। कहीं तो वही इत्तेफाक की सबील नज़र आए कि आप लोग एक दूसरे से घुल मिल रहे हैं प्यार मोहब्बत से। एक्टिंग नहीं हो रही, दिखावे का नहीं हो रहा कि जस्ट वीडियो में आप गुड़िया के गले मिली और प्यार किया बच्ची को और गिफ्ट दिया, तो वो सब कुछ आर्टिफिशियल सा लग रहा था। मुझे तो लगता है कि अंबर अपने ससुराल वालों से नहीं मिलती। और शाहजेब ने भी यही तय करके रखा है कि वो भी अंबर के घर वालों से अब नहीं मिलेगा। और शाहजेब की फैमिली अब किसी भी इवेंट पे नज़र ही नहीं आएगी। और वैसे शाहजेब का मूड अभी तक ख़राब है। उसकी शक्ल देख के पता चलता है कि वो अभी तक सेट नहीं हुआ और मुंह जो है सूजा होता है और कुछ अलग जाविये से। मतलब जब कैमरा ऑन होता है ना, तो बहुत ही ज़्यादा डिस्कम्फर्ट फील करता है। अंबर, ज़रा ढंग से ड्रेसअप हुआ करो, क्योंकि बिल्कुल ये जो अभी लास्ट टाइम कपड़े पहने थे, ये शायद पहले भी पहने थे, तुमने यूनिफॉर्म बना के रख लिया है। फंसी फंसी सी कुछ लग रही थी, टाइट लग रहे थे ये कपड़े। तो इतने सारे तुम्हारे पास कपड़े हैं तो कोई बना लो, स्टिच करवा लो। पर्स भी कोई अच्छा सा लो। पैसा तो है, लेकिन मेरे ख्याल से आप अपने लेवल की शॉपिंग नहीं करती या फिर करनी नहीं आती। और मैं तो खैर गुड़िया जी को देखती हूँ तो उन्होंने दादा दादी के साथ केक भी नहीं काटा, हालांकि उनका तो पहला हक बनता था। उनको सामने लाती और फिर केक कटवाती, क्योंकि मुअत्तर ने भी तो ऐसे ही किया था ना, उनको इज्जत दी थी अपने सास ससुर को। और गुड़िया जो है सिर्फ मेके वाले ही आपके सामने आ रहे थे। और खैर मुअत्तर तो हर हिसाब से ही अच्छी है, हर एक को इज्जत देती है, प्यार मोहब्बत देती है। और अंबर, आपके पास तो बहुत सारे और भी अनस्टिच कपड़े हैं, इवन जूते भी आपके होंगे, लेकिन आपने कोई ख़ास तवज्जो नहीं दी। और मुझे तो ऐसे लगता है कि बस आप पता नहीं क्या सोच के वापस आ चुकी हैं। और शाहजेब तो बहुत आला ज़र्फ़ है कि वो गिफ्ट लेने भी चला गया, फिर आपको यहाँ ड्रॉप भी बर्थडे पे करने आ गया और फिर पिक करने भी आ गया। तो ये बस क्या कहें, जिस बंदे में जो अच्छाई होती है वो तो नज़र आके रहती है।
اب معطر کا یہ ہے کہ میں تو یہی کہوں گی جو ظلم سہتا ہے وہ بھی قصوروار ہوتا ہے، اور معطر کو چاہیے کہ اپنا ہاتھ گھر کے کاموں سے آہستہ آہستہ پیچھے کرے، ورنہ یہ سلسلہ اس کے بڑھاپے تک چلتا ہی رہے گا، تب تو اس کی ہڈیوں میں دم ہی نہیں ہوگا، پھر کیا کرے گی۔ اور مطلب میں نے شبانہ جی کو دیکھا ہے کہ وہ تو بہو کو بہت زیادہ کھستی ہے، ادھر بھی کاموں میں لگا کے رکھتی ہے، ادھر بھی لگا کے رکھتی ہے، مطلب شبانہ جی اس کا پیچھا ہی نہیں چھوڑتی۔ اور میں تو کہوں گی کہ معطر کو اپنی اولاد پہ خیال رکھنا چاہیے، شوہر کا خیال رکھنا چاہیے، بچے کو دیکھو وہ تو سوکھ کے کانٹا ہو رہے ہیں، اور مجھے تو لگتا ہے بڑی ہو کہ انہوں نے ماں سے گلہ بھی کرنا ہے کہ بھئی کوالٹی ٹائم ہمیں نہیں دیا، فیملی ٹائم ہمارے ساتھ سپینڈ نہیں کیا۔ بھلا یہ بھی کیا لائف ہے کہ جب ساس گھر میں نہ ہو تو یہ اپنی فیملی ٹائم ان کا ہو جاتا ہے، اور جب ساس گھر میں ہو پھر فیملی ٹائم ہوتا ہی نہیں ہے۔ تو اس بارے میں تو خیر معطر ہی سوچ سکتی ہے، کوئی اور اس کے لیے کچھ بھی نہیں کر سکتا۔ اور میں تو خیر یہ بھی دیکھ رہی تھی کہ برتھ ڈے میں جو معطر ہے اس کو بھی کوئی خاص لفٹ نہیں کرائی گئی، اور ویسے بھی اسے تو بڑی عادت ہے بچے بچے کہنے کی، اور لیکن چلیں اب کیا کہہ سکتے ہیں۔ اور معطر پہ آفرین ہے کہ اس نے اتنی گرمی میں بریانی بنائی، اوپر سے ساسو جی نے کچھ کہا بھی نہیں کہ ہائے بیچاری معطر نے اتنی گرمی میں بریانی بنائی سب کے لیے۔ تو خیر اپنے اپنے خیال کی بات ہے، وہ کیوں ایسے کہیں گی، اور معطر کو چاہیے کہ اپنے بچوں کو دیکھے اور شوہر پہ بس توجہ دے، کیونکہ باقی لوگ تو بالکل ہی اس کے ساتھ ٹائم پاس کر رہے ہیں، فائدہ اٹھا رہے ہیں، کیونکہ وہ سب خود غرض ہیں، صرف اپنے کاموں میں ہیں، باقی انہیں معطر یا اس کے بچوں سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ اور خیر اس میں تو معطر کا بھی بہت ہاتھ ہے، وہ انہیں احساس ہی نہیں دلاتی کہ وہ بھی انسان ہے، کوئی روبوٹ تو نہیں ہے کہ سارے کام فوراً سے پیشتر ہو جائیں۔ اور اس کے سسرال والے تو خود غرض لوگ ہیں، اپنے علاوہ وہ کسی کو اپنے آگے نہیں سمجھتے۔ اور گڑیا کے ویوز آ گئے ہیں، یعنی کہ اس نے اتنا تو خیر خرچہ نہیں کیا برتھ ڈے پہ، لیکن یہ ہے کہ اس سے زیادہ ویوز آ گئے ہیں اور اس کی جیب بھر گئی ہے، تو اب بہت ہی کنجوس ہے۔ اور بندہ کیا کہے، قربانی کا گوشت تو اب ختم ہو چکا ہوگا، اب جو پائے بچے تھے اس کو اس نے اپنی برتھ ڈے میں یوز کر لیا، کوک کر لیا۔ اور ویسے اتنی گرمی میں آپس کی بات ہے، پائی بناتا بھی کون ہے اور کھاتا بھی کون ہے۔ اور برتھ ڈے میں میرے خیال سے تو کوئی دو چار ہی آئٹم تھے، کوئی خاص آئٹم بھی نہیں تھے کھانے پینے والے، سوائے کیک کے اور کوئی بھی چیز نہیں تھی، اور باقی بریانی تھی اور بس یہی پائے شائے تھے۔ مطلب کچھ ایکسٹرا ہونا چاہیے، کیونکہ یہ تو آپ کی اکلوتی اولاد ہے، لڑکی ہے، اکلوتی بیٹی ہے، اس کے لیے تو اسپیشل ہونا چاہیے تھا۔ اور میں تو یہ سوچی تھی شاید گھر سے باہر کہیں سیلیبریشن ہو، بٹ آپ لوگوں نے گھر کے اندر ہی کر لیا۔ اور جب یہ جو گڑیا ہے کسٹرڈ بھی بنا رہی تھی تو اس میں کہہ رہی تھی کنڈینس ملک کے بعد کسٹرڈ میں کوئی بھی چینی میں نہیں ڈالتی، تو بھئی کنڈینس ملک اٹس سیلف اتنا سویٹ ہوتا ہے کہ پھر چینی کی ضرورت ہی نہیں پڑتی۔ اس میڈم نے اپنی طرف سے کوئی بہت ہی عقل والی بات کی، اور میں تو حیران ہوں کہ نانی نے صرف چاندی کا ہی گفٹ دیا بس۔ بہت عام اور سستی سی برتھ ڈے تھی، چیپ تھی، کوئی ایکسٹرا آرڈنری نہیں تھی کہ بندہ کہے کہ بہت اچھا ہے۔ اور شور تو خیر بڑا مچا ہوا تھا، کچھ نیا ہونا چاہیے تھا، ہم بھی سوچے تھے ہو سکتا ہے اس بار کوئی جیب ڈھیلی کرے، لیکن ایسا کچھ ہوا نہیں۔ اور بس یہ ہے کہ انہوں نے ویسا نہیں کیا جیسے انہوں نے شور شار مچا کے رکھا ہوا تھا، بس عام سی ایک چیز کی، اور بس شور شار کا یہ نتیجہ ہوا کہ ویوز اچھے مل گئے ان کو، باقی اور ہمیں دکھانے لائق کچھ تھا ہی نہیں، اور ہم نے بھی بے وقوفوں کی طرح ان کو ویوز پہ ویوز دے دیے اور ان کی جیبیں بھر دی ہم نے۔ اور ویسے جس روم میں امبر کپڑے دھو رہی تھی اسی روم میں تو وہ مخلوق تھی جن بھوت، لیکن وہ تو بڑے آرام سے کپڑے دھو رہی تھی جیسے اسے کسی کا ڈر ہی نہیں ہے، یا پھر وہ بہانہ تھا، اب جو بھی ہے یہ تو اللہ بہتر جانتا ہے۔ اور اتنی گرمی میں سوچ رہی ہوں گڑیا نے بچی کو ایسے ہیوی فراک پہنایا ہوا تھا چیپ سا،
اس میں تو بچی نے تنگ ہونا ہی ہے. اور مظہر پتہ نہیں کس قسم کا بیٹا ہے، سسرال والوں کو لے کے بیٹھا ہوا تھا اور اپنے گھر والوں کو مسلسل اگنور کیا ہوا تھا. چلے جی پھر ملیں گے ایک نئی اور اچھی ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ. لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر ضرور کیجیے گا.